लो जी, अस्सलाम अलैकुम। घूमती चाय में देखें, आज हम बिस्किट खा रहे हैं। ये ख़ास बिस्किट हैं, जिंजर वाले। जिंजर वाले पता है ना, अदरक वाले बिस्किट हैं ये, अदरक वाले बिस्किट। ठीक है, ये शुगर के मरीज़ के लिए भी अच्छे होते हैं। और ए नाल ही ए नाल ही पड़ोसी ताड़ी घूमती चाय ते ए कोई नवा चंद चढ़ाए। ए जनाब घूमती चाय आज तुहानू नवी खबर दसेगी तो तुसी कहोगे हाँ ए ठीक है, ए ठीक है भाई, ठीक है, ए खबर ठीक है। घूमती चाय नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाए और आज एक नया चांद भी चढ़ाए। ठीक दोस्तों, आते हैं बड़ी खबरों की तरफ। लो जी, आपने हमारी घूमती चाय देख ली जी, देख ली, थैंक यू। साढ़े कोल भी जनाब अली ब्रेकिंग न्यूज़ एक आ गई है। पिछली वीडियो में मैंने आपको दो ब्रेकिंग न्यूज़ बताई थी, एक नोटिफिकेशन की और एक गवर्नर की जो KPK में लगाया जा रहा है। हुण उससे हवाले नाल फिर नवी खबर आ गई है सर। और अब ये यकीन हो चुका है कि सिविलियन गवर्नर नहीं होगा, गवर्नर कोई जर्नल ही होगा। 3 जर्नलों के नाम थे ना, फरमान अली और तारिक और एक और, वो उनका जनाब अली नाम इनका ही ज़्यादा लिया जा रहा है कि जनाब उत्थे गवर्नर तकड़ा होएगा तो वो नथ पाएगा, क्योंकि इन्होंने एहतजाज करना है ना वहाँ पे। इन्होंने फिर एहतजाज करना है गवर्नर राज के ख़िलाफ़, इन्होंने आराम से तो नहीं बैठना। बहरहाल अब इनके दिन सर जी गिने जा चुके हैं, थोड़े हैं। ओ उल्टी गिनती करन वाले हो, हुण अपनी उल्टी गिनती करो, करो अपनी उल्टी गिनती। तो जनाब तय ये हुआ है कि ये आप ये समझ लें कि 7 दिसंबर से पहले पहले, वो आज पेट्रोल भी सस्ता होना है सर जी। पेट्रोल ते भी गल करांगे ना, आज 30 तारीख है ना यार। अच्छा जी, पेट्रोल ते गल करने ये जो गवर्नर राज है ना, 7 तारीख को इन्होंने अब कहा है कि मंगल को भी हम हड़ताल करेंगे और रास्ते बंद करेंगे, और 7 दिसंबर को भी हम बहुत बड़ी हड़ताल करेंगे और पूरा सूबा बंद करेंगे। जनाब खाला जी दा वाड़ा नहीं कि तुसी सूबा बंद करोगे। अब कहते हैं ना, इमरान को कुछ हुआ तो हम ये कर देंगे, पहले कहते थे गिरफ्तार हुआ तो हम ये कर देंगे। बुशरा गिरफ्तार हुई तो पता नहीं क़यामत आ जाएगी, तकरीबन क़यामत आ ही जाएगी। तो कोई पता हिलिया, नोटिस मिले, कख नहीं हिलिया। ठीक है ना। आपने कितने जनाब अली वो इमरान खान के लिए खुदकुशियाँ कर ली हैं। ठीक है ना। तो ये कुछ भी नहीं होता, ये सारी बातें ही होती हैं। अभी मैंने खुद कल देखा है हाई कोर्ट में, परसों वो एहतजाज के लिए निकले, आप यकीन करें 14-15 बंदे बस। वो एक बंदा तकरीर कर रहा है साबका सदर, और 14-15 बंदे वकील खड़े हैं 25,000 दे विचों। जनाब अली ये आसान काम नहीं है। और क्यों मरे थे जिनके लिए वो रहे वज़ू करते, हम उनके लिए क्यों मरे जिसने जनाजे में भी नहीं आना। अब ये कह रहे हैं ना कि हमारे जी 26 नवंबर को इतने बंदे शहीद हुए, तो हुकूमत ने कहा था अगर शहीद हुए हैं ना तुम्हारे तो जनाजे बता दो, 26 नहीं 5 जनाजे बता दो, जिसमें ये अमीन गंडापुरी गया हो, ये सुहेल गया हो, कोई गया हो, चले बताएं जी पिछले साल के। उन्होंने कहा जी कोई जनाजे बता दे। ये झूठ गंडेरियां सर, ये झूठे बंदे हैं, बिल्कुल झूठे बंदे हैं। इन्होंने झूठ में PhD की हुई है, झूठ में। तो फिर एक दफ़ा तो बंदा परेशान हो जाता है कि यार हर बंदा कह रहा है कि कहाँ चिट्टा है, कहाँ चिट्टा है। तो वो फिर बंदा कई दफ़ा कहता है नहीं जी सर जी कहाँ चिट्टा ही सी जी, 6 बंदे कह रहे सन। ये सारा इन्होंने हायर किया हुआ है, सारा कुछ इन्होंने हायर किया हुआ है। ठीक है। तो गवर्नर राज जी 7 दिसंबर से पहले पहले गवर्नर राज लगेगा, और मंगल से पहले पहले नोटिफिकेशन होगा। ए कानूनी TV तो खबर दे रहा है। ठीक है, ए खबर तो असी खास खबर दे रहे हैं जी। ठीक है।
اور گورنر راج لگانے کے لیے وہاں پہ گورنر ہی کوئی یہ لیفٹیننٹ جنرل ہی کوئی لگے گا گورنر، اس لیے تبدیل کیا جا رہا ہے نا، ہلکا ہاتھ نہیں رکھنا، ٹھیک ہے؟ گورنر راج لگنا چاہیے کہ نہیں، آپ بتائیں۔ جو یہ کہہ رہے ہیں ہم کے پی کے بند کریں گے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، گورنر راج لگنا چاہیے؟ گورنر راج نہیں سر جی، نہ تے پابندی لگنی چاہیے، جیسے ایک مذہبی تنظیم پہ آپ نے پابندی لگائی ہے، ان کے اوپر بھی پابندی لگاؤ، یہ مطالبہ کرو جی، سارے اپنے کمنٹس میں مطالبہ کرو کہ اس فتنہ پارٹی کے اوپر پابندی ہونی چاہیے۔ یہ مطالبہ کون کون کرتا ہے ذرا کر کے بتاؤ۔ لو جی، 3-4 وی لاگر نے یہ بتا دیا ہے کہ 3 استعفے تیار ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، بابر ستار، طارق جہانگیری اور اسحاق، سردار اسحاق، انہوں نے 3 استعفے تیار نے، اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ انہوں نے اپنا ذاتی چیزیں، فرنیچر، کتابیں جو دفتر میں لوگ رکھتا ہے نا، ذاتی چیزیں، جیسے میں استعفیٰ دوں تو میں کہوں گا ٹوپی میں نال لے کے جانی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں جی انہوں نے اپنی ذاتی چیزیں گھر بھیج دیتی ہیں نے، اور وہ ہوں استعفیٰ جڑا نا دے رہے ہیں، دیں گے سر جی۔ یہ سارے جو ہے نا نقصی ہیں، یہ داغی ہیں، داغی، انہیں تو داغ نے، انہیں تو سارے دے کیس چل رہے ہیں، جس طرح مظاہر نقوی کے اوپر کیس چل رہا تھا، اعجاز الحسن کے اوپر، اعجاز الحسن نے کیوں استعفیٰ دیا ہے؟ وہ استعفیٰ دینے والا تھا، ان کے اوپر کیس چل رہا تھا جناب، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے جن ججوں کے اوپر کیس چل رہا ہے نا، وہ سارے ان کے وہ استعفے آئیں گے۔ سر جی 2 استعفے مجھے سپریم کورٹ سے اور چاہیے، منیب کا اور عائشہ کا، اور 3 یا 4 استعفے اسلام آباد ہائی کورٹ سے چاہیے، لاہور ہائی کورٹ سے مجھے کوئی استعفیٰ نہیں چاہیے، ٹھیک؟ یہ میرا مطالبہ ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ تے ہوں جناب علی اگلی خبر تانوں دسی ہے سر جی، اگلی خبر یہ ہے کہ یہ جو صبح سے ہفتہ شروع ہو رہا ہے نا، بڑا اہم ہے، کہندا ہے جی قبر دے تے لکھا ہوا سی میں بڑا اہم ہوں، میں بڑا اہم تھا، یہی میرا وہم تھا۔ یہ اپنے آپ کو جو اہم کہتے ہیں نا، یہ وہم ہی ہوتا ہے، کوئی اتنے دنیا دے اتنے اہم نہیں ہے سر۔ آپ دیکھیں پیغمبر بھی فوت ہو گئے، پتہ نہیں اس کا سر جی کیا مقصد ہے، یہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، کیا مسئلہ ہے کیا نہیں مسئلہ ہے۔ دنیا میں کوئی اہم نہیں ہے، دنیا پہلے سے بہتر چل رہی ہے۔ اے دیکھو موبائل تواڈے ہاتھ چ آ گئی ہے پوری دنیا، ایتھوں ہی کاروبار کرو، ایتھوں ہی کیس بک کرو، ایتھوں ہی تسی ٹیلی فون تے گل کرو، ایتھوں ہی جہاز دا ٹکٹ بک کراؤ، ہر چیز اس کے اوپر آ گئی ہے نا۔ ہوں اگوں دیکھو کی ہوندا ہے، اگوں اس تو ہی وڈے کوئی انقلاب آئے گا نا، آنا بھی چاہیے۔ تے جناب اگلے ہفتے فیض حمید دا کیس دا فیصلہ آ سکتا ہے، عمران خان دے 2 فیصلے بالکل کنارے دے تے پے نے، وہ آ سکتے ہیں، تے سزاواں بھی ہو سکتی ہیں سر جی، سزاواں بھی ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تے ہن آج دی آخری خبر، یار کدی تے تسی یہ اندازہ لا لیا کرو کہ آج پیٹرول کتنا سستا ہونا ہے۔ لو جی آج میں پکا تانوں کہہ رہا، پیٹرول تقریباً 5 روپے دے کول سستا ہوئے گا، بس 5 روپے ویسے ہے کچھ نہیں، لیکن پیٹرول سستا ہوئے گا۔ ڈیزل دی میں گارنٹی نہیں دے رہا، پیٹرول سستا ہوئے گا، اے ویڈیو پہنچن تک ہو سکتا ہے سستا ہو بھی جاوے، ٹھیک ہے؟ تے تسی بھی دسو کہ پیٹرول کتنا سستا تانوں چاہیے۔ تے الیکٹرک دا ماحول آ رہا ہے سر جی، پیٹرول بڑے سستے ہو جان گے، اے گڈیاں، موٹر سائیکلاں، کاراں، جیپاں، وڈے بساں، یہ ساریاں الیکٹرک تے آ رہی ہیں، بس بجلی سوئچ پاؤ، چارج کرو تے اینو پھر 5-6 گھنٹے چلاؤ، یہ ماحول بن رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ یہ پیٹرولوں والی دنیا بھی ختم ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تے گروپ لائف انشورنس دے جڑے سارے دوست نے رابطہ کر رہے ہیں، انہوں نے اسی کہہ رہے ہیں جنہوں نے ہون تک رابطہ نہیں کیتا، وہ نئے کیس میں شامل ہونے کے لیے وہ ہمیں اپنا شناختی کارڈ بھیجیں،
ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں اور ہمیں ہم ان کو فیس بتائیں گے. واٹس ایپ پہ رابطہ کریں. اوورسیز والے بھی ساڑھے نال گال کرن, وہ بھی قانونی مشورے کرن. ٹھیک ہے, تو مشورہ یہ ہے, مشورے کے لیے نمبر یہ ہے 03004724725752. منصف اوان, ایڈوکیٹ, سپریم کورٹ. مجھے سپریم کورٹ کا وکیل ہوئے تقریباً 24 سال ہو گئے ہیں. ویسے میرے 40 سال ہو گئے ہیں وکالت میں. الحمدللہ وکفا باللہ. منصف اوان, تیرا اللہ نگہبان. زندہ باد پاکستان.